بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے اور مزید دوستو حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کئی دن تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کو کچھ نہ ملا جب بھوک نے حضور کو بہت زیادہ ستایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام ازباج و متحرات کے گھروں میں تشریف لے گئے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے ہاں کھانے کو کچھ نہ ملا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ہاں تشریف لے گئے اور فرمایا اے بیٹی کیا تمہارے پاس کھانے کی کوئی چیز ہے کیونکہ مجھے بہت بھوک لگی ہوئی ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں اللہ کی قسم کچھ نہیں ہے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ہاں سے تشریف لے گئے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی ایک پڑوسن نے ان کے ہاں دو روٹیاں اور گوشت کا ایک ٹکڑا بھیجا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کھانا لے کر اپنے ایک پیالے میں رکھ دیا اور اپنے دل میں کہا اللہ کی قسم میں یہ کھانا حضور کو کھلاؤں گی نہ خود کھاؤں گی نہ اپنے بچوں کو کھلاؤں گی حالانکہ یہ سب بھوکے تھے اور پیٹ بھر کر کھانے کے انہیں بھی ضرورت تھی انہوں نے حضرت حسن یا حضرت حسین میں سے ایک کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بلانے بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے ہاں دوبارہ تشریف لے آئے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں اللہ نے کچھ بھیجا ہے جو میں نے آپ کے لیے چھپا رکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹا لے آؤ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں میں وہ پیالہ لے آئی اسے کھولا تو میں دیکھ کر حیران رہ گئی کیونکہ سارا پیالہ روٹی اور گوشت سے بھرا ہوا تھا میں سمجھ گئی یہ برکت اللہ کی طرف سے ہوئی ہے میں نے اللہ کی تعریف کی اور اس کی نبی پر درود بھیجا اور کھانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا دیکھا تو فرمایا الحمدللہ اے بیٹی یہ کھانا تمہیں کہاں سے ملا میں نے کہا اے ابا جان یہ کھانا اللہ کے ہاں سے آیا ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے اس کو بے حساب اور بے گمار روزی دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تعریف بیان کی اور فرمایا اے بیٹی تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے تجھے بنی اسرائیل کی عورتوں کے سردار حضرت مریم علیہ السلام کے مشابہ بنایا ہے کیونکہ جب اللہ تعالیٰ انہیں روزی دیتے ہیں اور ان سے اس روزی کے بارے میں پوچھا جاتا تو وہ یہ کہتی یہ رزق اللہ کے پاس سے آیا ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے اسے بے حساب اور بے گما روزی دیتا ہے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی بھیج کر حضرت علی کو بلایا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی حضرت فاطمہ حضرت حسن حضرت حسین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام گھر والوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا حضرت فاطمہ فرماتی ہیں سب کے کھا لینے کے بعد بھی کھانا جون کا توں باقی تھا اور وہ بچا ہوا کھانا تمام پڑوسیوں کو پورا آ گیا اس کھانے میں اللہ نے بڑی خیر و برکت ڈالی دربار یزید میں حضرت زین العابدین پیش کیے گئے تو یزید نے حضرت زیند العابدین سے کہا کہ اے ابن حسین تمہیں کوئی حاجت ہو تو طلب کرو حضرت زین العابدین نے فرمایا کہ ایک تو یہ حاجت رکھتا ہوں کہ میرے باپ کے قاتل کو میرے حوالے کرو تاکہ میں اپنے ہاتھ سے اسے قتل کروں یزید نے اس بات سے انکار کیا پھر حضرت زیند العابدین نے فرمایا اچھا تو سر حضرت حسین میرے حوالے کر دو تاکہ تن اقدس سے ملا کر دفن کر دوں یزین نے کہا یہ منظور ہے اور کچھ فرمایا مجھے اجازت دو کہ میں اہل بیگ کو لے کر مدینہ چلا جاؤں یزیر نے کہا یہ بھی منظور ہے اور کچھ فرمایا کل جمعہ ہے مجھے اجازت دو کہ ممبر پر جا کر خطبہ پڑھوں یزیر نے کہا یہ خواہش بھی تمہاری پوری کر دی جائے گی اور کل خطبہ بھی پڑھواؤں گا چنانچہ دوسرے روز یزیر نے بادل ناخواستہ حضرت زیند العابدین کو خطبہ پڑھنے کی اجازت دے دی اس روز مسجد میں خلقت کا اس قدر ہجوم تھا کہ کسی کو جگہ نہ ملتی تھی حضرت زیند العابدین ممبر پر رونق افروز ہوئے اور اول نہایت فضاحت و بلاغت سے حمد و نعت بیال کی پھر فرمایا جو مجھے جانتا ہو جانے وہ نہ جانتا ہو اب جانے کہ میں نور دیدہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سرور سینا علی مرتضی اور دلبند فاطمہ الزہرہ اور فرزند حسین ہوں جنہیں میدان کربلا میں تین روز بھوکا پیاسا مظلوم شہید کیا گیا یہ سن کر مسجد میں کہرام مچ گیا اہل دمشق میں شور برپا ہوا یزید درا اور موزن کو اکامت کے لیے اشارہ کیا پس موزن نے اللہ و اکبر کہا حضرت العابدین نے نعیم الشعی اکبر منحع فرمایا موزن نے اشہاد لا الہ کہا حضرت زیند العابدین نے نعم شہاد بہا حا و شرعی ود عمی فرمایا موزن نے اشہادو انہ محمد الرسول اللہ کہا حضرت العابدین نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا امامہ اتار کر موزن کی طرف پھینکا اور بال سر متحرک کر کے موزن سے فرمایا بہت ذرا ٹھہر جا موزن چھپ ہو گیا تو حضرت العابدین نے فرمایا اے یزی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے نانا ہیں یا میرے اگر تو انہیں اپنا نانا کہے گا تو تمام عالم تجھے جھوٹا کہے گا اور اگر میرے نانا کہے گا تو میرے باپ کو مظلوم کیوں شہید کیا اہل بیر کو شہر بے شہر ہرایا قید کروایا دربار میں بلایا میرے باپ دادا کے دین میں رکھنا ڈالا باوجود یہ کہ ان کا کلمہ پڑتا ہے پھر بھی شرم نہیں کرتا ہے یزید نے موزن کو ڈاٹا اور راہ اکامت پوری کرائی نماز ادا کی اور پھر لوگوں سے بے چینی دور کرنے کے لیے ایک مجلس عام بلائی اور اس میں سب کے سامنے سردار ان کوفہ کو بلا کر سخت برا بھلا کہا گالیاں دیں ان کے حرکات پر ناراض ہوا اور خوفگی کا اظہار کیا اور کہا میں تم پر جب راضی ہوتا کہ تم حسین کو زندہ میرے پاس لاتے میں ان کی خدمت میں خوشام کر لیتا لانت ہے ابن زیاد پھر جس نے یہ کام کیا تذکرہ حسین ایک سو پندرہ و تنقید ایک سو تیتی بعض مورخین نے لکھا ہے کہ یزید نے ابن زیاد کو حضرت حسین کی قدل کا حکم نہ دیا تھا بلکہ ابن زیاد نے بزاتی خود یہ کام کیا اور جب یزید کے سامنے حضرت حسین کا سر لایا گیا تو یزید نے ابن زیاد کو خوب سنائی کے نزدیک یہ بات مورخین نے اپنی طرف سے لکھ دی ہے یا پھر یزید نے لوگوں کی لانت تانت سے بچنے کے لیے یہ ڈرامہ کیا تھا اگر یزید کو حضرت حسین سے محبت ہوتی تو وہ اس مجلس میں ابن زیاد کو دنیا کی بدترین سزا دیتا اور اپنے ہاتھوں سے اس کی گردن اڑا کر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا ثبوت دیتا مگر کسی بھی تاریخ کی کتاب میں یہ نہیں لکھا کہ یزید نے ایسا کیا بلکہ اس نے چند آنسو بہائے اور لوگوں کو صبر کی تلقین کی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یزید بھی اس جرم میں شریک تھا اور اگر یزید شریک نہیں بھی تھا تو ابن زیاد کے قتل کا حکم نہ دے کر یزید بھی حضرت حسین کے قتل میں شریک ہو گیا ایک سکۂ راوی کہتا ہے کہ میں نے ایک ایسے شخص جو قبیلہ طے سے ہمارے پاس آیا تھا پوچھا کیا تم نے حضرت حسین پر جنہوں کو نوحا کرتے سنا ہے اس نے کہا ہاں لیکن اس قبیلے کے ہر آدمی سے پوچھتے رہنا ورنہ ہر آدمی تمہیں اس کی خبر دے گا میں نے کہا میں تو صرف تم سے پوچھنا بہتر سمجھتا ہوں کیونکہ تم نے ابھی تو انہی سے سنا ہے اس نے کہا میں نے انہیں یہ کہتے ہوئے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پیشانی پر بوسہ دیا جس کے رخسار تابا درخشاں ہیں اس کے آباد و اجداد اعلیٰ و خیر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جب مدینہ منورہ میں بعض بقوقوں نے خطبہ دیتے ہوئے حضرت حسین کی شہادت پر خوشی کا اظہار کیا تو اس پر شب مدینہ منورہ میں مترجہ ذیل اشعار سنائی دیے گئے لیکن ان کا پڑھنے والا نظر نہیں آتا تھا اے حسین کو جہالت سے قتل کرنے والو تمہیں سر رسوا کن عذاب کی خوشخبری ہو آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے خواہ وہ انبیاء ہوں یا ملائکہ وہ سب تم پہ بد دعا کرتے ہیں تم پر لانت ہو سر زمین روم کی غازیوں میں سے ایک غازی کا بیان ہے کہ میں نے ایک کنسیا میں مترجہ ذیل شاعر لکھا ہوا دیکھا کیا وہ قوم جس نے حضرت حسین کو شہید کیا ہے اس کی جلد انجد سے بروز محشر شفات کی امید رکھتی ہے میں نے پوچھا یہ شاعر کس نے لکھا ہے تو کنسیہ والوں نے اعلی علمی کا اظہار کیا ایک سکہ راوی کا بیان ہے کہ جب عبید اللہ بن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر کوفہ کی مسجد میں لائے گئے تو میں بھی وہاں گیا میں نے لوگوں کی زبان سے آ گیا آ گیا کے الفاظ سنے آخر ایک سانپ آیا اور ان کے سروں کے درمیان بیٹھ گیا پھر عبید اللہ بن زیاد کی ناک میں گھس گیا اور کچھ دیر کے بعد نکل کر چلا گیا یہاں تک کہ نظروں سے غیب ہو گیا پھر لوگوں نے آ گیا آ گیا کہنا شروع کر دیا دوسری دفعہ وہی سانپ پھر آ گیا اور جس طرح پہلے کیا تھا اسی طرح اب بھی کیا اہل بیت کے مال سے فائدہ نہ اٹھا سکے شمر بن زئی الجنوش کو حضرت حسین کے سامان سے کچھ سونا مل گیا جس میں سے کچھ اس نے اپنی لڑکی کو دیا تھا اس کی لڑکی نے وہ سونا ایک زرگر کو دے دیا تاکہ وہ اس کے لیے کوئی زیور بنا دے جب زرگر نے سونے کو آگ میں ڈالا تو وہ اس میں بسم ہو کر رہ گیا شیمر نے سنا تو زرگر کو بلا کر باقی سونا بھی اسے دے دیا اور کہا کہ میرے سامنے اس کو آگ میں ڈالو جب زرگر نے اسے آگ میں ڈالا تو وہ بھی بسم ہو گیا اسی طرح روایت ہے کہ حضرت حسین کے چند اونٹ جو بچ گئے تھے انہیں ظالموں نے ذبح کر دیا اور کباب بنائے ان کا ذائقہ اس قدر ترک تھا کہ ان کے گوشت میں سے کسی کو کھانے کی ہمت نہ ہوئی میدان کربلا میں یزیدی لشکر کے ایک سپاہی نے حضرت حسین کو اپنی تلوار سے زخمی کر دیا تو حضرت حسین نے سخت تکلیف میں تڑپ کر اس کو بدوا دی کہ اے میرے اللہ تو اس شریعے کو اپنے عذاب میں گرفتار کر لے اللہ ان کی شان حضرت حسین کی دعا بارگاہ الائی میں اسی وقت قبول کر لی گئی جس کا نتیجہ یہ ظاہر ہوا کہ اس بکبک کو اس وقت ضاہ حاجت کا شدید تقاضا ہوا تو آپ کو چھوڑ کر ایک جھاڑی کی طرف بھاگا جب وہ برہانہ ہو کر بیٹھا تو اچانک ایک سیاہ بچھو نے اس کو ڈن مارا جس کی وجہ سے وہ اپنی نجاست میں آلودہ ہو کر تڑپ تڑپ کر مر گیا کربلا سے حضرت حسین کا سر مبارک خولی بند یزید لے کر رات کے وقت جب کثرے امارت میں پہنچا تو اس وقت یہ بند ہو چکا تھا چنانچہ خولی سر مبارک کو لے کر اپنے گھر پہنچا تو اس نے بے ادبی سے سر مبارک کو زمین پر رکھ کر ایک بڑا سا برتن اس پر رکھ دیا ہولی کی بیوی نے جب یہ بے ادبی دیکھی تو کہا کہ خدا کی قسم میں تمہارے گھر میں اب نہیں رہوں گی یہ کہہ کر وہ سر انور کے قریب ہی بیٹھ کر روتی رہی جب پھر اس نے آدھی رات کو حضرت حسین کے سر مبارک سے نور کی شوائیں نکلتی ہوئی دیکھی حضرت حسین کی شہادت کے چند سالوں کے بعد مختار سخفی نامی شخص عراق کا گورنر بنا تو اس نے حکم دیا کہ حضرت حسین کی شہادت میں شریک عمر بن سعد اور خولی بن یزید کو گرفتار کیا جائے چنانچہ خولی بن یزید کو گرفتار کر کے اس کے دونوں ہاتھوں اور پیروں کو کٹوا کر اسے سولی پر چڑھا کر آگ میں ڈلوا دیا گیا اسی طرح حضرت حسین اور سولہ اہل بیگ کو شہید کرنے والے لشکر کے لوگوں کو بھی چن چن کر ہلاک کر دیا گیا امام جلال الدین سیوتی لکھتے ہیں کہ منحال بن عمرو کہتے ہیں کہ جب دمشق کے بازار سے حضرت حسین کا سر مبارک یزیدی سپائی نیزے پر رکھ کر گھما رہے تھے تو اس وقت سر مبارک کے سامنے سے ایک آدمی سورہ کیب پڑھ رہا تھا جب وہ اس آیات پر پہنچا اصحاب القحف والقعیم کا نوہ من ایتانا جبہ کے غار والے اور جنگل کے کنارے والے ہماری ایک عجیب نشانی تھے اس وقت حضرت حسین کے سر مبارک سے آواز آئی اے لوگوں اصحاب قید کے قتل سے زیادہ عجیب میرا قتل اور پھر کٹے سر کو لے کر پھرنا عجیب ہے علماء ابن ہجر لکھتے ہیں کہ حضرت حسین کے قتل کے بعد ایک پتھر ملا جس پر لکھا ہوا تھا کہ حضرت حسین کو قتل کرنے والے امید رکھتے ہیں کہ روزے قیامت ان کے نانا حضور کی جماعت پا سکیں گے حضرت حسین کا سر مبارک دو مختلف جگہوں پر ہونے کی وجہ مورخین نے لکھا کہ دمشق اور مصر دونوں ممالک دعو دار ہیں کہ ان کے ملک میں حضرت حسین کا سر انور موجود ہے اس کی حقیقت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یزید کے پاس جب کربلا کے میدان سے کٹے ہوئے ستارہ سر مبارک کیے گئے جن میں سولہ سر مبارک اہل بیت کے تھے اور ایک سر حضرت حسین کا تھا یہ ہو سکتا ہے اور یقیناً ایسا ہوا ہوگا کہ ان دونوں ممالک میں سے ایک جگہ تو حضرت حسین کا کٹا ہوا سر دفن ہے اور دوسری جگہ اہل بیت میں سے کسی کا سر دفن ہو واللہ عالم ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ سر انور یزید کے خزانہ ہی میں رہا جب بنو اومیہ کے بادشاہ سلیمان بن عبد المالک کا دور حکومت آیا اور ان کو معلوم ہوا تو انہوں نے سر انور کی زیارت کی اور سادر حاصل کی اس وقت سر انور کی مبارک ہڈیاں سفید چاندی کی طرح چمک رہی تھیں انہوں نے خوشبو لگائی اور کفن دے کر مسلمانوں کی قبرستان میں دفن کر دیا